بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلام پاکستان۔ آپ دیکھ رہے ہیں رپورٹ پاکستان۔ ناظرین، دنیا کی آبادی میں بڑی تیزی کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے اور یہ اضافہ پاکستان میں بھی دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ادارہ شماریات نے ابھی اپنی 7ویں ڈیجیٹل مردم شماری مکمل کی ہے۔ ناظرین، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو مکمل دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میرے فیس بک پیج کو لائک کر لیں۔ ادارہ شماریات نے 7ویں ڈیجیٹل مردم شماری کی منظوری کے ساتھ پاکستان کی آبادی سے متعلق اعداد و شمار بھی جاری کر دیے ہیں، جن کے مطابق ملک پاکستان کی کل آبادی 24,14,90,000 تک پہنچ چکی ہے اور اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ناظرین، ڈیجیٹل مردم شماری کے مطابق جو اعداد و شمار جاری کیے گئے ہیں اس کے مطابق 2017 میں ملک پاکستان کی کل آبادی 20,76,80,000 تھی، جو 2023 میں 24,14,90,000 تک جا پہنچی ہے۔ ناظرین، ان 6 سالوں میں یعنی 2017 سے 2023 کے درمیان ملکی آبادی میں 3,38,00,000 انسانوں کا اضافہ ہوا ہے۔ ناظرین، 6 سالوں میں 2,190 دن بنتے ہیں اور پاکستان میں ان 6 سالوں میں اضافہ ہونے والی آبادی، جس کی تعداد 3,38,00,000 بنتی ہے، ان کو 2,190 پر تقسیم کیا جائے تو روزانہ پیدا ہونے والے بچوں کی تعداد 15,438 بنتی ہے۔ یعنی پاکستان میں گزشتہ 6 سالوں میں یومیہ 15,500 بچے پیدا ہوئے۔ ناظرین، یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور ملک پاکستان کی آبادی میں بڑی تیزی کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دیکھتے رہیے رپورٹ پاکستان۔ اللہ حافظ و ناصر۔